السلام علیکم. اوان، تھوڑی سی مسٹیک ہے، آپ صحیح کر لیجئے گا کہ جس کے ساتھ الف ہے نا، اس وٹ کو کھینچ کے پڑھیں گے. جس حرف کے ساتھ الف ہو اس وٹ کو کھینچ کے پڑھیں گے، باقی وٹ کو جو ہے جلی ادا کریں گے. زبر زیر پیش کو کھینچتے نہیں، آپ کو پہلے بتا چکا ہوں. جس چیز کا دھیان رکھیے، جیسے آپ نے فراغ، اب دیکھو فا کے اوپر زبر ہے صرف اور را کے ساتھ الف ہے، تو را کو کھینچیں گے اور فا کو نہیں کھینچیں گے اور غین کو بھی نہیں کھینچیں گے. کیسے ہوگا ہجے؟ فا زبر فا، را الف زبر را، فرا غین زبر غ، فراغ. تو اس چیز کا دھیان رکھیے گا کہ جس کے ساتھ الف ہے اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. اسی طرح اگلا سبق ہے، جیسے جس کے ساتھ یا ہو اور زیر ہو، جس کے ساتھ یا ہو اور اس سے پہلے زیر ہو، اس وٹ کو بھی کھینچ کے پڑھیں گے. تو کھینچنے والے کتنے ہو گئے؟ دو. الف جس کے ساتھ ہو اس کو کھینچ کے پڑھیں گے، اور جس کے ساتھ یا ہو اس کو بھی کھینچ کے پڑھیں گے. جیسے حمزہ یا زیر ای، با یا زیر بی، تا یا زیر تی، سا یا زیر سی، جیم یا زیر جی، ہا یا زیر ہی، خا یا زیر خی، دال یا زیر دی، زال یا زیر زی، را یا زیر ری، زا یا زیر زی، سین یا زیر سی، شین یا زیر شی، صاد یا زیر صی، ضاد یا زیر ضی، طا یا زیر طی، ضا یا زیر ضی، عین یا زیر عی، غین یا زیر غی، فا یا زیر فی، قاف یا زیر قی، کاف یا زیر کی، لام یا زیر لی، میم یا زیر می، نون یا زیر نی، وا یا زیر وی، حمزہ یا زیر ای، یا زیر ای. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دال یا زیر دی، نون یا زیر نی، دینی، فا یا زیر فی، حاضر ہی، فی ہی، الف زبر ا، رو زیر ری، آری، نون یا زیر نی، آری نی، کاف زیر کی، تا زبر الف، تا الف زبر تا، کی تا، زیر بی، کتابی، الف پیش او، جیم، جیم یا زیر جی، اد او جی، با، با پیش بو، او جی بو، یا پیش یو، واو، واو زبر وا، واو الف زبر وا، یوا، رو یا زیر ری، یواری، میم، میم الف، میم زبر ما، فا الف زبر فا، ما فا، تا، تا یا زیر تی، ما فا تی، مفاتیحو، را الف، الف زبر را، زا، زا زیر، زا زیر زی، رازی، کوف یا زیر کی، رازی کی، نون زبر
بسم الله الرحمن الرحيم. له داوود رسول له آياته جيم بيش جو نون بيش نو نون واو بيش نو جو نو دال بيش دو جو نو دو هاب ولتا بيش هو جو نو دو هو تا تا زر تي لام ألف زبر لا تيلا واو زبر وا تيلا وا تا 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 بيشتو تيلا واتو ها ألتا بيش هو تيلا واتو هو هو واو واو زبر وا را زيري واري ثا زبر ثا واري ثا ها ألتا بيش هو واري ثا هو ميم زبر ما واو زبر واو ألف زبر وا ما وا زا زا يا زر زي ما وا زي نون بيش نو موازينو ها ألتا بيش هو موازينو نو هو جا جعاله ما وريا وونا قاري بسم الله الرحمن الرحيم. أو في ألف واو زبر أو فا زير في أو في حول ها واو زبر حو لام زبر لا حول صود صوم صود واو زبر سو ميم دمامو ميم بيشمو صومو سو سوفا سين واو زبر سا سو فا زبر فا سوفا كوثرة كاف واو زبر كو ثا زبر ثا كوثا را زبر را كوثرة شين زبر شا را واو زبر راو شراو حد بيش خو شراو خو يا يا خرا زبر يا كوف كوف واو زبر كو يا كو ميم زير مي يا كو يا كو مي موؤودة تو مو موؤودة تو ميم واو زبر مو همزة همزة دماء همزة همزة ألتا بيش أو مو أو دال زبر دا مو أو دا تا تا بيش تو مو أو دا تو بسم الله الرحمن الرحيم أين
زبر عي، نون زبر نا، عينا، صويفة، صاد يا زبر صوي، فا بيش فو، صوي فو، أبويه، الألف زبر أ، با زبر با، أبا، واو يا زبر وي، أبوي، حاضر هي، أبوي هي، يا خرا زبر يا، لام يا زبر لي، يا لي، تا زبر تا، يا لي تا، نون يا زر ني، يا لي تا ني، أوحينا، أوحيتا، ألف واو زبر أو، ها يا زبر حي، أو حي، تا زبر تا، أو حيتا، أعيناي، أعينا، أعينيني، عين يا زبر عي، نون يا زبر ناي، عي ناي، نون زرني، عي ناي ني، لام لام لا، را زبر را، را يا زبر راي، لا روي، با زبر با، لا روي با، لا روي با، غين يا زبر غي، غوي، غي، روز زير، برو يا زير ري، غوي ري، غي ري، بينا بدي، يدي هي. بين يديه ينادون حيحات أوجس سليمان فتعالى لينا بسم الله الرحمن الرحيم با زبر با با كرا زبر با با ألف زبر با با زر بي با كرا زر بي با يا زر بي با يا زبر بي با پیش بو با اُلتا پیش بو با واو پیش بو با واو زبر بو جیم واو پیش جو جیم واو زبر جو جیم یا زیر جی جیم خراب زیر جی جیم جيم يا زبر جاي خولك خولكو إثا وقوبة وإثا كوريا وكوا إعبا في في جيدي ها يقولو فأخروها لا يموت فيها مآرب يوم يرى
صاحبته. ذلك وقال حبي فينا حبي فينا وأودي كتابه كيف فعل ولي ديني أوحى لها لما بلا يوعون يوعون وتوري بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 8 تنوین اور نون ساکن. آپ پڑھ چکے ہیں تنوین دو زبر دو زیر دو پیش کو کہتے ہیں. نون ساکن جس نون پر جزم ہو اس کو نون ساکن کہتے ہیں. تو تنوین اور نون ساکن کی آواز سیم ہوتی ہے، جیسے با دو زبر بن اور با نون زبر بن، بن بن دونوں کی آواز سیم ہوتی ہے تنوین اور نون ساکن کی. تن تن، تا دو زبر تن، تا نون زبر تن، تن تن. تین تین، تا دو زیر تین، تا نون زیر تین، تین تین. تن تن، تا دو پیش تن، تا نون پیش تن، تن تن. سن سن، سا دو زبر سن، سا نون زبر سن، سن سن. سن سن، سا دو زیر سن، سا نون زیر سن، سن سن. سن سن، سا دو پیش سن، سا نون پیش سن، سن سن. جن جن، جن جن، جن جن. دن دن، دن دن، دن دن. مشق، مشق کا مطلب یعنی پریکٹس، جو آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں. اب اس سبق میں پریکٹس کیجئے کہ کہاں پہ کیا پڑھا جائے گا، کہاں پہ حروف مدہ ہوگا، کہاں پہ حروف لین ہوگا، کہاں پہ کھینچ کے پڑھیں گے، کہاں جلدی ادا کریں گے. جیسے آدن، این کے ساتھ الف ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے، اور دال کے اوپر دو زبر ہیں، جلدی ادا کریں گے. آدن، عین الف زبر آ، دال دو زبر دن. آدن. سوئن، سوئن میں حروف لین کا قاعدہ ہے، واو ساکن سے پہلے زبر ہے، سین وا زبر سو، واو لین ہوگا، حمزہ دو زیر ان. سوئن. قریبن، قریبن میں را کو کھینچیں گے، را کے ساتھ یا مدہ ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہے اس لیے را کو کھینچ کے پڑھیں گے. قریب، قاب زبر ق، را یا زیر ری. قری، باد و پیش بن. قریب. فمن، عظیم میں، عظیم میں زا کے ساتھ یا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہے، یا مدہ ہوگا، کھینچ کے پڑھیں گے. عظیم. کن. مرض. رسول. شيئا. غشاوة. غاسق. هدى.